بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ربي زدني علما. عن شداد بن عوس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الاستغفار أن تقول اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا على عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوه لك بنعمتك علي وأبوه بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت رواه البخاري حديث نمبر 6306. شداد بن عوس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سید الاستغفار کو شام کو پڑھ لے، صبح ہونے سے پہلے فوت ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ اس انسان کو جنت میں داخل کر دیں گے، اور جو شخص یہ دعا سید الاستغفار صبح کے وقت پڑھ لے، شام ہونے سے پہلے فوت ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ اس انسان کو بھی جنت میں داخل کر دیں گے. ہمیں چاہیے کہ ہم صبح اور شام یہ دعا ضرور پڑھا کریں یقین کے ساتھ. یہ دعا جنت کا ٹکٹ ہے. انسان کی زندگی میں دو ہی مرحلے ہیں، ایک ہے دن کا وقت اور ایک ہے رات کا وقت. انسان کو موت یا تو دن کو آئے گی یا رات کو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں یہ دعا صبح شام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.